السلام علیکم دوستوں، میں محمد راشد بات کر رہا ہوں ڈیرہ غازی خان سے۔ ماشاء اللہ یہ ٹیڈی کھڑی ہوئی ہیں بکریاں، ماشاء اللہ ساری فور سیل ہیں بالکل۔ یہ ماشاء اللہ ایک بریڈر ہے اور 10 بکریاں ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ بھی کچھ کراس بھی ہو رہی ہیں، کچھ ہو گئی ہیں اور کچھ ہو رہی ہیں۔ یہ دیکھیں بکرا ماشاء اللہ ساری فور سیل ہیں بالکل، ماشاء اللہ اوریجنل ایک نمبر۔ یہ دیکھیں، اگر کسی بھائی کو کٹھے چاہیے 10 فیمیل ہیں اور ایک میل ہے، مل جائیں گے اور جائز مناسب قیمت میں انشاء اللہ۔ یہ بریڈر ماشاء اللہ دیکھیں، یہ بھی کراس ہو رہی ہے بکری۔ ساری فور سیل ہیں بالکل، خوبصورت ہے، بالکل وائٹ ہیں، بالکل وائٹ ہیں، خوبصورت ہیں۔ یہ ہوتا ہے ماشاء اللہ گوٹ فارمنگ کا طریقہ۔ اگر کسی بھائی نے گوٹ فارمنگ کرنی ہے ماشاء اللہ، یہ 30-35 اسٹڈی بکریاں کر لیں، ایک دو اچھے بریڈر اسی کے اندر ڈال دیں، یہ گوٹ فارمنگ کا ماشاء اللہ کافی سارا فائدہ ہوتا ہے اس میں۔ یہ دیکھیں، کافی ساری بکری کراس بھی ہو گئی ہیں اس میں اور ابھی کچھ ہو رہی ہیں۔ یہ دیکھیں، خوبصورت ہے، بالکل پیور وائٹ ہیں اوریجنل۔ یہ ماشاء اللہ دیکھیں، بالکل وائٹ ہیں اوریجنل۔ یہ بھی کراس ہونے والی ہیں ماشاء اللہ، کچھ اور کچھ ہو گئی ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ بھی کراس ہو رہی ہے ماشاء اللہ، اور یہ ہو گئی ہے کراس۔ ٹھیک ہے، چھوڑے گا، بھی پکڑ، بھی کراس کرا۔ یہ دیکھیں، دوبارہ بھی ہو رہی ہے کراس، بالکل وائٹ ہے اوریجنل، ایک نمبر۔ ایک ہو گیا، ابھی دوسری ہو رہی ہے۔ یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، یہ بھی کراس ہو رہی ہے۔ یہ ماشاء اللہ گوڈ فارمنگ میں کافی سارے فائدے ہیں اس میں، جتنی بکریاں ہوں ماشاء اللہ بالکل وائٹ اوریجنل، پھر آگے ان کی نسل ماشاء اللہ اچھی بڑھتی ہے اور خوبصورت بالکل ایک ہی رنگ میں ماشاء اللہ۔ یہ دیکھیں ساری، یہ 10 فیمیل ہے اور ایک میل ہے بریڈر ہے۔ یہ بھی ایک کراس وہ والی ہو گئی ہے، یہ والی بھی دوبارہ ہو رہی ہے۔ یہ دیکھیں، اور یہ بھی ہو گئی ہے، شاباش۔ یہ دیکھیں ماشاء اللہ، اس میں کافی سارے فائدے ہیں گوڈ فارمنگ ماشاء اللہ۔ یہ دیکھیں، ان کی ماشاء اللہ نسل کافی اچھی بڑھے گی، اور اس میں سے دو گبن ہیں، ایک یہ سامنے کھڑی ہے وہ گبن ہے، اور اس میں وہ بھی سامنے والی، دو گبن ہیں۔ چھوڑے لگ جائیے، یہ کراس ہو گئی ابھی، اور یہ بھی ابھی کراس ہو گئی ہے۔ یہ ماشاء اللہ دیکھیں، گولڈ فارمنگ کا طریقہ ہے ماشاء اللہ، کافی سارے اس میں فائدے ہیں، اور بالکل وائٹ ہیں ساری، اوریجنل ایک نمبر ہیں۔ یہ دیکھیں ماشاء اللہ، ایک بریڈر انہوں نے 10 میں کافی، ایک بریڈر ماشاء اللہ 10 بکریوں میں ایک بریڈر بالکل کافی ہے۔ یہ دیکھیں، خوبصورت ہیں ساری، کیا کر لے رہے ہیں یہ ماشاء اللہ، دیکھیں ایک ہی جیسی ہیں ماشاء اللہ ساری بالکل، اور وہ بھی ہو رہی ہے کراس۔ یہ دیکھیں، یہ گوڈ فارمنگ کا اصل طریقہ ہے ماشاء اللہ، اور خوبصورت بکری ہیں ساری اوریجنل ایک ٹائم میں۔ ان کی خاص طور پہ بکنگ ہوتی ہے، جو بھائی پہلے بیانہ لگوا دیتا ہے اس کے لیے پھر ہم خریدتے ہیں، بالکل وائٹ اوریجنل، گاؤں سے ایک ایک کر کے دو دو کر کے اچھی اچھی بکریاں ان کے لیے نکالتے ہیں ہم۔ اور یہ دیکھیں، یہ اور کراس ہو رہی ہے بکری، اصل میں گوٹ فارمنگ کا طریقہ یہی ہے بس، جتنی بکریاں ماشاء اللہ اچھی ٹیڈی بکری مل جائے نا بالکل وائٹ میں، وہ آپ کو کافی سارا فائدہ دے گی۔ یہ ماشاء اللہ دیکھیں، بالکل وائٹ ہیں، خوبصورت ہیں ساری، ایک جیسی ہیں ماشاء اللہ۔ یہ دیکھیں ماشاء اللہ، بالکل وائٹ ہیں ساری اوریجنل ماشاء اللہ، اس میں سے دو گبن ہیں، باقی ساری کراس ہو گئی ہیں اور خوبصورت ہیں ماشاء اللہ ساری۔ یہ دیکھیں، ابھی تیسری بکری وہ کراس ہو رہی ہے، یہ ابھی تیسری بکری کراس ہو گئی ہے، ہو رہی ہے۔ یہ دیکھیں، کافی سارا ماشاء اللہ گوڈ فارمنگ میں فائدہ ہے۔ یہ دیکھیں، یہ بھی کراس ہو رہی ہے۔ یہ دیکھیں، یہ دیکھیں ماشاء اللہ خوبصورت بکری ہے، یہ بھی دیکھیں، اور بالکل وائٹ ہے۔ یہ ابھی تیسری بکری کراس ہو رہی ہے، یہ دیکھیں ماشاء اللہ، یہ تیسری بکری ہے، یہ گوڈ فارمنگ کا فائدہ ہے کافی سارا، اور بالکل وائٹ بکریاں رکھیں نا وہ آگے بھی ماشاء اللہ اچھی نسل بڑھاتی ہیں اور بچے بھی اچھے دیتی ہیں۔ یہ دیکھیں ماشاء اللہ، یہ ماشاء اللہ دیکھیں، ایک سائز کی ماشاء اللہ ساری خوبصورت بکریاں،
ये भी तीसरी बकरी क्रॉस हो रही है, ब्रीडर जा रहा है उसके पीछे, जो क्रॉस होते खुद ब खुद ब्रीडर उसके पीछे जाते हैं, वैसे वरना ऐसे नहीं देखती। ये भी तीसरी बकरी क्रॉस हो रही है, ये देखें मसला, हाँ ये तीसरी बकरी क्रॉस हो गई है। ये तीसरी बकरी क्रॉस हो गई है, ये माशाल्लाह गोट फार्मिंग के काफी सारे फायदे हैं, ये देखें। ये 10 फीमेल और एक ब्रीडर है, ये देखें माशाल्लाह, और खूबसूरत है सारी माशाल्लाह, बिल्कुल हक लेने दा। ये देखें माशाल्लाह, ये असल तरीका है माशाल्लाह ब्रीडिंग का। अभी तीन तो भी क्रॉस हो गई हैं, कुछ पहले भी क्रॉस हो गई हैं, दो गब्बन हैं इसमें,